الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله قال النبي صلى الله عليه وسلم سيأتي زمان على أمتي يحبون خمسا ويمسون خمسا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جن فرمایو تمو جی امت جے متا ایک اڑو زمانو بے ایندو جو اوے پنجن شن سا محبت کندا پر جے کی حقیقتا محبت جے لائق نہ ہوندیوں ائیں پنجن شن کے وسارے شیندا جے کی محبت جے لائق آہن پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو یحبون الدنیا وینسون العقبہ دنیا سا محبت کندا آخرت کے وسارے شریندا پان کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن فرمایو یحبون الدور وینسون القبور فانی کرن سا محبت کندا قبرن کے وسارے شریندا ویحبون المال وینسون الحساب مال سا محبت کندا حساب کتاب کے وسارے شریندا ویحبون العیال وینسون الحور زال پینجی ایال سا محبت کندا مگر جنت جی ہرن کے وسارے شریندا حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہن مانو جے لائے فرمایو ویحبون النفس وینسون اللہ پینجو پان سا محبت کندا اللہ تعالیٰ کے وسارے شریندا ہم منی براء وانا منہم بریئن اڑا بدبخت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو مخا پرے آئیں ماں ان کا پرے آئیں۔